अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और सलामती वाली सोनी सी ज़िंदगी अता करें। आज की ये वीडियो कुछ अजीब सी होगी, लेकिन होगी। कुछ दिन पहले रोड साइड एक्सीडेंट हो गया। बड़ा टेरिबल एक्सीडेंट था मेरा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे महफूज रखा। चंद एक चोटें आई, बड़ी सीवियर किस्म की, लेकिन अब काफ़ी बेहतर हूँ। कुछ इस एक्सीडेंट से पहले भी हम काफ़ी बिजी रहे, कोई व्लॉग भी नहीं बन सका, कहीं आउटिंग के लिए भी नहीं गए, इवन कोई होटलिंग ऐसी गेट टुगेदर भी नहीं हो सकी। अच्छा जी, ऑफिस से वापसी पे एक टर्न आया, तो उसके टर्न बिल्कुल 5-7 फीट के फासले से बाइक की इतनी स्पीड है नहीं थी, तो एक कुत्ता आ गया सामने, बड़ा सा ब्लैक सा कुत्ता था। अमूमन ऐसे कुत्ते मतलब होते नहीं है, जैसा वो मुझे लगा। बड़ा मतलब लंबे बालों वाला और काफ़ी हाइट थी उसकी। मैं खुद को स्टॉप नहीं कर पाया और उसके अंदर घुस गया, बस टक्कर हो गई उसके साथ। टक्कर हुई तो डेफिनेट फिर बैलेंस आउट हुआ और गिर गया। बाइक पे तो ऐसे ही होता है। बाइक अच्छी सवारी है, लेकिन सिक्योर नहीं है, कभी भी सिक्योर नहीं रहेंगे। तो कुछ भी हैपन होना है तो चोटें लगनी है, लेकिन अल्लाह का बड़ा करम हुआ। मैं गिरा हूँ तो हेलमेट वगैरह पैक था। मौसम आपको पता है सर्दियों का है, तो सर्दियों की जो शामें होती हैं वो भी गहरी होती हैं, तो वो भी उस दिन भी कुछ ऐसी ही शाम थी। तो वहाँ पे मैं गिरा हूँ, तो मैं थोड़ा सा होश में ही मतलब खुद को फील किया। मैंने उसान अपने मजबूत किए कि चलो हैपन तो जो होना था हो गया, लेकिन खुद को ज़रा मजबूत रखें, और ऐसा ही किया मैंने। सबसे पहले तो मैंने अल्लाह ताला की तौफीक से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा, दुरूद पाक पढ़ा। इतनी देर में लोग जमा हो गए, वो मुझे उठाने के लिए मतलब उन्होंने ज़ोर लगाना शुरू किया मेरी बॉडी को, बाजू को पकड़ के ऐसा कुछ। तो मैंने उन्हें बोला कि ज़रा वेट करें, मुझे ज़रा थोड़ा सा चेक कर लेने दें। मैंने खुद को चेक किया, जिस्म को, टांगें, थोड़ा सा खुद से ज़ोर लगा के, तो मुझे लगा कि कहीं कोई फ्रैक्चर नहीं है, मूवमेंट थी मेरी बॉडी में। तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे ही ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हुई थी हाथ से स्पेशली। तो उठा हूँ मैं, फिर उन लोगों को मैंने इशारा किया, मुझे उठाया उन लोगों ने। अल्लाह ताला उन्हें भी अजर दे। उनमें से एक कुछ लड़का था, उसे कुछ ज़रा फर्स्ट एड के बारे में कुछ समझ थी, अल्लाह ताला ने उसे तौफीक दी, उसके दिमाग में डाल दी बात। उसने फटाफट एक कपड़ा लिया और मेरे हाथ को बांध दिया जहाँ पे ब्लीडिंग हो रही थी। तो बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग की थी, उसने मुसलसल वो बांधे रखा। रेस्क्यू को कॉल की गई, रेस्क्यू आई, 20 से 25 मिनट हुए, क्योंकि ये थोड़ा सा देही इलाका था, सिटी से दूर था, तो इसलिए वो टाइम लगा रेस्क्यू को आने को। तब तक उन लोगों ने मेरी बड़ी मतलब टेक केयर की, और उस दौरान मैं अल्लाह को याद भी कर रहा था और अल्लाह का शुक्र भी अदा कर रहा था कि मैं बिल्कुल ठीक था फिजिकली ना। ये चंद एक जो चोटें आई थी, उनके अलावा हड्डी वगैरह सारा कुछ नॉर्मल था। रेस्क्यू आ गई, रेस्क्यू वालों ने मुझे वो चेक किया जख्म को, और उसे एक नॉर्मल सी पट्टी दी, और उन्होंने बताया कि स्टिचेस आएंगे आपको। मैंने कहा ठीक है चलें। फिर वो मुझे करीबी जो हॉस्पिटल था इमरजेंसी, वहाँ पे ले गए। वहाँ पे चले गए, तो इसी दौरान मैंने एक दो दोस्त थे जो वहाँ पे नज़दीक थे, उन्हें कॉल की, वो भी पहुँच गए थोड़ी देर तक। तो डॉक्टर ने मुझे देखा इमरजेंसी में, मेरे जख्मों को देखा, तो उन्होंने बोला जी स्टिचेस होने हैं यहाँ पे। मैंने कहा ठीक है करें आप। उन्होंने वो लगाए इंजेक्शन जो लगाते हैं उस स्पेसिफाइड पार्ट पे बॉडी के, जहाँ पे उन्होंने स्टिच करने हैं, वो लगाए। तो स्टिचेस अब वो डॉक्टर ने शुरू कर दिए, तो मैं देख रहा था। डॉक्टर कहता आप ना देखें। मैं कि नहीं है, मैं देख रहा हूँ, कोई मसला नहीं, आप इजी होके लगाएं, मुझे कोई जल्दी भी नहीं है, ना मैं आपको रोकने वाला हूँ, ना कुछ ऐसा रिएक्ट करने वाला हूँ। अल्लाह ताला की तरफ से एक मतलब हौसला सा था मुझ में, मतलब कोई भी पैनिक नहीं था मैं ज़रा भी, बड़ा पुरुमीद था, और शुक्रगुजार था अल्लाह ताला का कि चलें जो भी हुआ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की अमानत है, हम वो किसी भी लम्हे हमें ले जा सकता है। अल्लाह ने एक मौका दिया है फिर अपनी ज़िंदगी को बेहतर करने के लिए, संवारने के लिए, नेक रास्ते पे चलने के लिए, गुनाहों की तौबा के लिए। तो इसलिए मैं बड़ा खुश था इस बात पे भी। तो वो सारा प्रोसीजर हुआ, इतनी देर में वो दोस्त भी आ गए मेरे वहाँ पे, तो वो भी देख रहे थे ये सारे प्रोसीजर को।
اچھا، ڈاکٹر نے اپنا جو بھی کرنا تھا پروسیجر وہ کیا، اس کے بعد انہوں نے مجھے انجیکشن وغیرہ لگائے اور میڈیسن کی وہ جو ڈسکرپشن تھی وہ دے دی کہ آپ نے یہ 15 دن یہ میڈیسن کرنی ہے اور ایسے ایسے بینڈیج کو چینج کرنا ہے روزانہ. میں کہا اوکے ہو گیا. وہ لیا. وہ لینے کے بعد جیسے ہی میں پھر ادھر سے نکلا، دوست نے مجھے بٹھایا اپنی بائک پہ، چلو یار میں آپ کو ڈراپ کراتا ہوں آپ کے گھر. میرا گھر وہاں سے ڈسٹینس میں تھا تقریباً 20 کلومیٹر. تو میں نے اسے بولا تھوڑا سا آگے آئے تو میں تھوڑا سا نا مزید اسٹرانگ فیل کیا خود میں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے درود پاک پڑھ رہا تھا شاید یا کیسے بھی. تو میں نے اسے بولا کہ یار میں ایسا کرتا ہوں، میری بائک کی کنڈیشن ہے کافی آگے سے وہ ڈیمیج ہوئی تھی، لیکن اس قابل تھی کہ میں اسے سلو رننگ کر کے تو پہنچ سکتا تھا اپنی منزل تک، گھر تک. تو ایسے ہی کیا، میں اپنی بائک پہ ہو گیا، وہ لڑکے اپنی بائک پہ ہو گئے اور ہم ساتھ ساتھ چلتے چلتے گھر تک آ گئے. اچھا، میرے گھر کے پاس آ کے جب میڈیکل سٹور پہ میں رکا، میں نے اسے بولا یہ لے آؤ ڈسکرپشن جو بھی لکھی ہے ڈاکٹر نے. وہ لے آیا میڈیسن وغیرہ. وہ لے کے جب آیا تو اب میں سوچ میں پڑ گیا. ابھی تک میں بڑا پرسکون تھا، مطلب کسی قسم کا فمبلنس نہیں ہوئی، یہ دردوں سے چوٹوں سے کچھ بھی ایسا نہیں، خود کو ویک فیل نہیں کیا، نہ مینٹلی اتنا تو نہ ہی کسی اور لحاظ سے. لیکن جیسے ہی میرے خیال آیا کہ اب گھر جانا ہے، ماں باپ کو فیس کرنا ہے، وہ دیکھیں گے اس حالت میں تو کیا ان کی فیلنگز ہوں گی، اور بیوی بچوں کو نے دیکھنا ہے مجھے اس حالت میں. وہ تو کپڑوں پہ بلیڈنگ تھی سارا، اور ہاتھ اور یہ جو بھی چوٹیں تھیں تو یہ ویزیبل تھیں، یہ ایسا بھی نہیں تھا کہ میں نے چھپا بھی سکتا تھا. خیر یہ جو تھا نا، یہ جو خیال تھا، یہ خیال مجھے بڑا تکلیف دہ لگا کہ بہن بھائیوں کو پتا چلے گا، سب کو لگے گا، کیونکہ یہ اپنے ہوتے ہیں تو پھر ان کی جو درد، وہ آپ کی درد کو دیکھ کے پھر آپ سے ان کی درد دیکھی نہیں جاتی، مطلب مشکل ہو جاتی ہے اسے فیس کرنا. تو یہ مجھے کمزور کرنے والا لمحہ تھا. تو اس کے لیے میں تھوڑا سا اللہ سے دعا کو تھا کہ یا اللہ اس لمحے سے بھی میں گزر جاؤں، جو اتنا مطلب لمحے میں گزار آیا ہوں اکیلے سے، مطلب خود کو حوصلہ دے کے اللہ تعالیٰ کی عطا سے، تو اس مرحلے سے بھی گزر جاؤں. تو الحمدللہ ایسے ہی ہوا، گھر پہنچا، لڑکے چلے گئے مجھے چھوڑ کے. تو میں اندر انٹر ہوا تو ابو جی بیٹھے ہوئے تھے. ابو جی سے سلام لیا، انہوں نے بولا یہ بینڈیج پٹیاں خیر ہے. میں نے بولا کچھ نہیں ہے، ہمیں بس سلپ ہو گیا بائک سے، تو یہ تھوڑی ہلکی پھلکی چوٹیں ہیں، تو یہ بینڈیج ضروری ہو گئی تھی اس لیے لگا لی. تو ابو جی کہتے ہیں ٹھیک ہے نا، پکی گل ہے. میں کہا ہاں جی بالکل ٹھیک ہے. میں نے بھی نا ایسے ہی ریئیکٹ کیا کہ جیسے نارملی ہے. تو اسی طرح والدہ سے بھی ہوئی ملاقات، تو انہیں بھی سیم. اور الحمدللہ کہ میں انہیں اپنی بات اچھے طریقے سے مطلب سمجھا پایا، مطلب بتا پایا کہ اتنی کوئی سویئر نہیں ہے، اور انہوں نے بھی زیادہ انویسٹیگیٹ نہیں کیا. تو وہ مرحلہ بھی گزر گیا. پھر اوپر آیا، بچوں کے پاس آیا کمروں میں، تو وائف نے دیکھا خیر ہے کیا ہوا ہے. میں کہا کچھ بھی نہیں ہوا، ایزی ہو جاؤ. اس طرح بچے بھاگتے آئے، انہیں دیکھا تو بچے وقتی طور پہ تو تھوڑا سا ہوئے پریشان مجھے دیکھ کے. لیکن جیسے ہی میں نے انہیں بولا کہ بچوں پریشان ہونے والی بات نہیں ہے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بہت بچت کی ہے، مجھے بڑا سیو رکھا ہے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ جس کے لیے پریشان ہوا جائے. اور اللہ تعالیٰ نے پھر بچوں کو بھی، وائف کو بھی حوصلہ دیا. وہ بھی پریشان ضرور ہوئے لیکن وہ ہائپ کریٹ نہ ہو سکی الحمدللہ، جس سے میں ڈر رہا تھا، ویسا کچھ نہیں ہوا. تو پھر میں بیٹھ گیا. اللہ اس کی تھرو آؤٹ ویڈیو، اس لڑکے نے پکچر بھی بنائی میرے زخموں کی، وہ انتہائی خوفناک قسم کی تھی، مطلب نارملی دیکھی نہیں جاتی ایسی، ٹھیک ہے نا، دکھانی بھی چاہیے، اور میں نے کسی کو دکھائی بھی نہیں. اسی طرح بہن بھائی آئے، انہیں پتہ چلا، وہ بھی آئے، تو انہیں بھی میں نے ایسے ہی مطلب حوصلے سے ہی بتائی بات، اور انہیں بھی یہی بتایا کہ کوئی اتنا خاص مسئلہ نہیں ہے. تو الحمدللہ مطلب اللہ تعالیٰ نے اتنا حوصلہ دیا، اور اس سارے عمل سے میں گزرا، اور میں بیڈ ریسٹ پہ ہوں ابھی بھی اپنی انہی سارے معاملات کی وجہ سے. لیکن تھرو آؤٹ میں واقعی میں مطلب کوئی بھی ہو جو اتنے مطلب حادثہ سے گزرے تو وہ ڈیفینیٹ اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہی ہوتا ہے. اور بے شک میں بھی ہوں الحمدللہ. یہ سب اللہ کا کرم ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت ہے، اور اسی وجہ سے میں آج موجود ہوں، دنیا میں، زندگی میں واپس ہوں.
اور اپنی گناہوں کے لیے مزید توبہ کا طلبگار ہوں اور نیکیوں کا سیدھے رستے کا خواہش مند ہوں، اور انشاءاللہ اپنی زندگی کو مزید کچھ امپروو کرنے کی کوشش کریں گے۔ بہرحال اگر خدا نہ خواستہ آپ کے ساتھ کبھی ایسا کچھ ہو، لیکن اپنے اوسان اور اپنے جو بھی آپ کا مطلب اس ٹائم کی سچویشن ہو، اسے خود پہ حاوی نہیں کرنا چاہیے۔ کوشش کرنی چاہیے کہ آپ خود کو خود سے فیس کریں، بجائے کسی اور کے حوصلے کی آپ کو ضرورت پڑے۔ پہلے خود میں اتنی کریج آپ بڑھانے کی کوشش کریں یا لانے کی کوشش کریں کہ آپ خود ہی اسے فیس کریں، اور تاکہ آپ حوصلے میں ہوں گے تو آپ کو دیکھ کے آپ کے اپنے بھی حوصلہ نہیں چھوڑیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ ضرور ملیں گے زندگی کے ساتھ، صحت کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔